بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تناول اسلامك ستوديو سے آج ہم ایک مرتبہ پھر اپنے ناظرین کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرتے ہیں کہ بدہضمی ہو جائے اور کسی قسم کی بھی کھانے سے کسی چیز کے زیادہ کھانے سے یا کسی طرح سے بھی بدہضمی ہو جائے تو ایسی صورت کے اندر کیا کیا جائے۔ تو یہ بدہضمی کا ایک ایسا علاج ہے کہ جو حیضہ کے اندر بھی کام آتا ہے اور حیضہ کے لیے بھی بڑا ہی مجرب عمل ہے۔ تو جب بھی بدہضمی ہو تو سورۃ القدر پانی پر دم کر کے مریض کو پلائیں، انشاءاللہ اس سے اللہ تبارک و تعالی شفا دیں گے۔ انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیها باذن ربهم من کل امر سلام هی حتی مطلع الفجر۔ تو یہ سورت پڑھ کر دم کریں اور پانی پر اور وہ پانی پلائیں تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی شفا دیں گے۔ وآخر دعوانا ان